السلام علیکم، میں محمد خالد اور آپ دیکھ رہے بہادر ٹی وی۔ پاکستانیوں پیٹرول بورڈ آف ریونیو کی جانب سے بے روزگار افراد کے لیے نوکریوں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ یہ نوکریاں کون کون سی ہے اور اس میں کون لوگ اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کی عمر کی حد اور ان تمام تر سوالات کے جوابات آج کے اسٹوڈیو میں ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں۔ معزز ناظرین، 9 مئی کو اس نوکریوں کا اعلان باقاعدگی سے پیٹرول بورڈ آف ریونیو کی ویب سائٹ پر کر دیا گیا ہے۔ ان کے لیے جو تعلیم کی حد رکھی گئی ہے، پرائمری اور میٹرک، یعنی یہ 3 اقسام کے نوکریاں ہیں۔ اس میں پرائمری اور میٹرک والے لوگ جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے لوکیشن آل اور پاکستان ہے، یعنی تمام پاکستان میں اس کے جو ہے اسامیاں خالی ہے۔ اب نوکری جو ہے پارٹ ٹائم نہیں ہے، فل ٹائم ہے، اور اس میں جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 25 مئی 2021 ہے۔ اب اس میں 3 اقسام کے نوکریوں کا اعلان، ان کے پاس 3 اقسام کی نوکریاں جو ہے وہ خالی ہے۔ پہلے نمبر پر ہے سپاہی۔ سپاہی کے لیے انہوں نے جو تعلیم کی حد رکھی ہے وہ ہے میٹرک، اور میل اینڈ فیمیل دونوں کینڈیڈیٹ جو ہے وہ میٹرک پاس ہونا لازمی ہے۔ پھر میل کے لیے انہوں نے ہائٹ کی جو حد، یعنی اس کی قد جو ہے وہ 5 فٹ 6 انچ رکھی ہے، جبکہ چیسٹ کی سائز جو ہے 32 سے 33.5 انچ تک انہوں نے رائے دی ہے۔ فیمیل کے لیے جو ہائٹ کی وہ ہے 5 فٹ 2 انچ تک انہوں نے رائے دی ہے۔ جبکہ دوسرے نمبر پر جو پوسٹ ہے وہ ہے ڈرائیور۔ ڈرائیور کے لیے انہوں نے صرف پرائمری کی تعلیم اور ان کا جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ لازمی قرار دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے ڈرائیونگ سکلز جو ہے وہ گڈ اچھے ہونے چاہیے، ایکسپیرینس ڈرائیور ہونا لازمی ہے۔ تیسرے نمبر پر جو پوسٹ ہے وہ ہے نائب قاصد، پرائمری اس کے لیے بھی ریکوائرڈ۔ مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کا ویب سائٹ www.fbr.com کا وزٹ کیجیے، اور آپ کا پھر بھی کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں آپ ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، والسلام۔